اور روایت تمہیں سناؤ حدیث پر یہ دوسری بلّا ہوا حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالی اس حدیث کے راوی ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے سنا قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رضی اللہ کہ جو حسن اخلاق کے ساتھ بات کرے گا اپنے رشتے داروں کے ساتھ اپنے بڑوں کے ساتھ تو اس کو ثواب دیا جائے گا, کل محشر کے میدان میں آئے نفسی نفسی کا حال ہوگا, لیکن آقا فرماتے سب سے قریب وہ میرے ساتھ ہوگا, سب سے قریب ہوگا اس کے ساتھ, اس لیے حسن اخلاق کے ساتھ ہمیشہ ملا کرو, محبت کرا کرو, آپس میں پیار کرا کرو. آقا فرماتے صلی اللہ علیہ وسلم کل محشر کے میدان میں سب سے قریب میرے ساتھ بھی ہوگا. اور یہ درود شریف اللہ